लोग बैठे हैं, मैं इस शेर के साथ कि ये माह ताबा से जाके कह दो अपनी किरणों को गिन के रखे, ये माह ताबा से जाके कह दो अपनी किरणों को गिन के रखे, मैं अपनी दुनिया के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूं। मैं इस रोडी के स्कूल के अंदर जहां पर मुझे ये बताया गया कि इसके पहले साल का ये फंक्शन हो रहा है, मैं डायरेक्टर साहब को, प्रिंसिपल साहबा को, जुमला स्टाफ को और बच्चों के वालिदैन को जो यहाँ पे मौजूद हैं मुबारकबाद देता हूं कि आप रोडी को बदलने जा रहे हैं और ये कल का पाकिस्तान है इंशाअल्लाह। मैं आप लोगों के गोशगुजार इस ढलती शाम में कुछ चीजें करूंगा, कुछ बताना चाहूंगा कि जब अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस उम्मत की इस्लाह का फरीजा अल्लाह ताला ने इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक के जरिए दिया तो दौलत से नहीं नवाजा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेट पे पत्थर बांधे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मादी वसाइल इसके बावजूद कि अगर वो ख्वाहिश करते तो पूरी दुनिया लौटा दी जाती, वो नहीं बल्कि इल्म दिया गया, कहा गया इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। और आपसे सल्लम ने क्या किया, सबसे पहले जब हिजरत हुई तो एक एकेडमी की बुनियाद रखी, एक इदारा खोला जहां से जलीलुल कदर सहाबा निकले, ऐसे लोग निकले कि पूरी दुनिया को इल्म की रोशनी से मुनव्वर किया। आइए आगे बढ़ते हैं, अब यूरोप की तरफ आ जाएं। मौजूदा दौर में इस्लाम सफ़े अव्वल में है, नंबर 1 पे है, मगर मौजूदा दौर में मादी तरक्की करने वाले यूरोप की मिसाल ले लें। आज भी फिलॉसफी की बात करें, आप थॉट्स की बात करें, सुकरात का नाम लेते हैं, उसके शागिर्द अफलातून का नाम लेते हैं, अरस्तु का नाम लेते हैं और आधी दुनिया पर हुकूमत करने वाले सिकंदर आजम का नाम लेते हैं। एकेडमिया के नाम से 448 बीसी में एथेंस की रियासत में, जैसे ये आपके यहाँ पे छोटे छोटे गांव हैं, रोडी है, सातवाना वाला है, वहां पे एथेंस और स्पार्टा की रियासतें थी। एकेडमिया के नाम से एक इदारा खोला गया, वहां से सिकंदर आजम, अरस्तु, अफलातून की पूरी एक चेन है। ये लोग पैदा हुए जिन्होंने दुनिया के नक्शा को बदल करके रख डाला। यूरोप की तरक्की तालीम से मुमकिन हुई, वहां पे एक एकेडमी से बुनियाद रखी गई, वहां से चलाया गया। मेरी बात रोडी के लोग याद रख लें कि अगर आपने आगे बढ़ना है, आपने कामयाब होना है तो अपनी इन्वेस्टमेंट को बदल लें। एक कामयाब और एक नाकाम इंसान में फर्क क्या है? फर्क सिर्फ इतना सा है कि वसाइल को, अपनी एनर्जी को, अपने पैसे को, अपने शौक को एक कामयाब बंदा सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करता है और एक नाकाम इंसान के पास एनर्जी भी है, पैसा भी है, डायरेक्शन ठीक नहीं है। मैं पता है क्या कहना चाह रहा हूं कि हम लोग बच्चे की जरूरत को नहीं समझ पाए। हम ये सोचते हैं कि समिट स्कूल के अंदर 2500 या 3000 रुपए बिल्कुल छोटी सी फीस है, ये दे के मैं कैसे इन्वेस्ट करूं। हालांकि ये मलिक सरवर नवाज साहब ने जो आपको इदारा दिया है, बिलीव मी, मेरे पास में फजीला ज़िया ने जब पंजाब कॉलेज की बिल्डिंग में वहां पे उनको प्रिंसिपल अपॉइंट किया गया, इसी इदारा की सीआरओ को ओपन हुआ तो मैं जब उसको विजिट कर रहा था विंग को, आई वाज स्टन्ड कि क्या ये वाला सिस्टम, हर रूम के अंदर टेबल्स डिफरेंट है, हर रूम्स के डेस्क डिफरेंट है, हर रूम का एनवायरनमेंट ही डिफरेंट है। ये प्रैक्टिकल एजुकेशन है जिसकी मौजूदा दौर में जरूरत है। ये इदारा आपको दिया है, ये नेमत है। मैं बात कर रहा था कि 3000 रुपए पे हम सोचते हैं कि मैं 3000 रुपया बच्चे पे लगा रहा हूं, बड़ा मुश्किल है, मैं तो मजदूर आदमी हूं। कभी सोचे आपका बेटा ख्वाहिश करता है अबू मैंने टिकटॉक चलाना है, एक मोबाइल चाहिए, 18,000 रुपए हम इन्वेस्ट कर देते हैं। कभी सोचा है बेटा कहता है वो मोटरसाइकिल चाहिए, हम 40, 45, 50,000 रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं। कभी बच्चा कहता है मैंने इस फंक्शन में जाना है, हम उसके शूज, उसके कपड़ों के लिए 10,000 इन्वेस्ट कर देते हैं। कभी हमने सोचा नहीं, आप ये नहीं सोचते कि एक इंसान ने मरना है, हर किसी ने मरना है, मरने के बाद पता है यहाँ पे एक सनद रह जाती है, यहाँ पे एक आपका प्रूफ रह जाता है, एक लेटर, एक डॉक्यूमेंट रह जाता है कि आप एक कामयाब इंसान थे या नाकाम, वो आपका बेटा और बेटी हो गए। लोग आपके बेटे और बेटी को देख के डिसीजन लेते हैं कि आप एक कामयाब इंसान थे या एक नाकाम इंसान थे। आप अपनी सनद को खराब कर रहे हैं अगर गलत जगह पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपके बेटे की जरूरत मोबाइल फोन नहीं है, आपके बेटे की जरूरत टिकटॉक, पबजी और ये गेम्स नहीं है। आपके बेटे की जरूरत समिट स्कूल है, यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए। आपके बेटे की जरूरत एजुकेशन है, यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए। क्या लाहौर, इस्लामाबाद जब बड़े सिटीज के अंदर जो चीजें इदारे दे रहे हैं, अगर रोडी में ये समिट स्कूल आपको देता है तो आप इस नक्शे को बदलना नहीं चाहते?
کہ آپ نہیں چاہتے کہ کل کے کامیاب پاکستان کے اندر آپ کے گاؤں کا نام لیا جائے؟ سر نے بہت ساری اگزامپلز دی ہیں، میں بڑے فخر کے ساتھ پنجاب کالج کی اگزامپل آپ کے سامنے کوٹ کرتا ہوں۔ موٹر سائیکل مکینک کی 2 بیٹیوں نے ہمارے کالج سے 2022 کے سیکشن میں 2 یونیورسٹی میں پوزیشنز لے کے سرگودا یونیورسٹی کو ٹاپ کیا ہے۔ کیا یہاں کا بچہ نہیں کر سکتا؟ کیا یہاں کے بچے میں وہ ٹیلنٹ نہیں ہے؟ ساری کوالٹیز ہیں یہاں کے بچوں میں، سارا ٹیلنٹ ہے یہاں پہ۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، بھکر کی مٹی پاکستان کی صف اول کی مٹی ہے، آپ اس کو رنگ تو دیں، آپ اس مٹی پہ انویسٹمنٹ تو کریں، صحیح ڈائریکشن میں اس کو لے کے آئیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک شمع جلا کے اس اندھیرے میں آپ کو دی گئی ہے تو اس کے محافظ بن جائیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آپ ان کے ساتھ مل کے اس چیز کا دعویٰ کریں کہ ہم اس روڈی کو، اوانا والے کو، یاری والے کو، اس پورے معاشرہ کو بدلیں گے۔ آپ کا بچہ کل کا پاکستان کا مفید شہری بنے گا انشاءاللہ، مگر آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ انویسٹ کریں۔ میں ایک چھوٹی سی بات جو کہ یہاں پہ آبزرو کر رہا تھا کہ تعلیم میں سب سے جو اہم چیز، بڑے بڑے ایجوکیشنسٹ بیٹھے ہیں، جو سب سے اہم چیز لی جاتی ہے وہ تخلیق ہے، کریٹیویٹی ہے، تخلیق ہوتا ہے، خود سے چیزیں کرنے کی صلاحیت۔ یہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے پرفارم کیا، ان کا کانفیڈنس آبزرو کریں، ان کا اعتماد، ان کی کریٹیوٹی آبزرو کریں۔ یہ بچے کل کے کمپیٹیٹیو ایگزامز میں، بڑے مقابلے کے امتحانوں میں ٹاپ کرنے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں، ان میں جانے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہی کل کے آفیسرز اس روڈی کے محافظ بنیں گے، مگر ان کی انگلی پکڑ کے اس منزل تک لے جانے کے لیے جو ادارہ آپ کو دیا گیا ہے اس پہ انویسٹ کر کے اپنے بچے، انویسٹمنٹ آپ کی اپنی ذات پہ ہے، انویسٹمنٹ آپ کی اپنی نسلوں پہ ہے، اپنی قوم پہ ہے، مگر یہ کیجئے، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیے۔ اور ان کو بھی جو انہوں نے، سر نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کر کے ایک ادارہ بنا کے دیا، انہیں اس چیز کا یقین دلائیں کہ آپ نے 22-23 ادارے جو اور جگہوں پہ بنائے ہیں، بے شک وہ ٹھیک ہیں، مگر سب سے صحیح جگہ یہ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہاں کے ریزلٹس دیں، آپ یہ شو کریں کہ روڈی ہی سب سے اہم پوائنٹ تھا جہاں پہ آپ کی انویسٹمنٹ رائٹ پلیس ہے، اور یہ لوگ جہاں کے اس ایبل ہیں کہ آپ مزید انویسٹ کریں۔ یہی روڈی کا، جس طرح سے مارکٹس کلوز ہوتی جا رہی ہیں، تعداد سٹوڈنٹس کی بڑھتی جا رہی ہے، یہی والا سکول کل کا ہائر سیکنڈری سکول کل کا کالج بنے گا۔ آپ یقین مان لیں کہ اگر آپ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تو ایک دن آئے گا اسی پروگرام میں ہم ایک کالج میں موجود ہوں گے، مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ لوگ ساتھ کھڑے تو ہیں، آپ اپنے ان بچوں کو لے کے چلیں تو صحیح۔ آپ نے آبزرو نہیں کیا، ایک چھوٹا سا بچہ تعلیم بالغاہ کے خاکے میں یہاں پہ بیٹھا ہوا کتنے کانفیڈنس سے مسکرا رہا ہے۔ کسی جوان کو بلائیں ذرا جو کسی اچھے ادارے سے نہیں پڑھا، اسے کہیں 5 منٹ تو یہاں پہ کھڑا ہو، کھڑا نہیں ہوا جاتا، یہاں پہ آ کے بات تو کریں۔ یہ بچے ہیں جو کل آپ کے اس روڈی اور اس کے علاقہ کے ذمہ داران بن کے آپ کی آواز ایوان بالا میں اٹھائیں گے۔ یہی لوگ ہیں کل آپ کو لیڈ کریں گے، آپ کے مسائل کو وسائل میں بدلیں گے، مگر آج ان بچوں کو آپ کی ضرورت ہے، سرپرستی کریں، ان کے ساتھ چلیں۔ روڈی بدلے گا تو پاکستان بدلے گا، روڈی بدلے گا تو۔ میں ایک چھوٹی سی بات اور ایڈ کروں گا یہاں پہ کہ پھول جب اگتے ہیں اس وقت ان پھولوں کی حفاظت کرنا پڑتی ہے، جب ان کی خوشبو ان میں پیدا ہو جاتی ہے پھر ہر کوئی محسوس کرتا ہے کہ ہر سمت، ہر طرف، چہار سو ان کی خوشبو پھیلی ہوئی ہے۔ ان کی خوشبو آنے تک آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں، خوشبو آنے تک ان کی حفاظت کریں، خوشبو آنے تک اس ادارے کے اندر آپ انویسٹ کریں۔ کل یہی خوشبو اس پورے روڈی کو معطر کرے گی، آپ بھی اس کا حصہ ہوں گے، میں بھی اس کا حصہ ہوں گا۔ اور پھر سرور صاحب یہ کہیں گے کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ آتے گئے، کارواں بنتا گیا۔ انشاءاللہ یہ کارواں بنے گا۔ میں اس امید کے ساتھ اپنی بات ختم کروں گا۔ آج میں آپ لوگوں کی طرف، کیونکہ میں یہاں کا ہوں، میں پچھلے 3 سال سے یہاں پہ ہوں، نو ڈاؤٹ میری مارکٹ بڑی ہے، میرے پاس تو ایک ضلع پار کے بھی بچے پڑھتے ہیں، تلا گنگ کے بچے پڑھتے ہیں، سرگودا کے بچے پنجاب کالج میں پڑھ رہے ہیں، ہمارے ریزلٹس نے کیا ہے۔ میں روڈی تک کی اگر بات کروں تو آپ کی طرف سے میں یہاں کا باسی ہونے کی حیثیت سے یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ سر آپ جس جگہ پہ انویسٹ کر چکے ہیں، یہ جگہ آپ کو نیکسٹ مجبور کرے گی کہ آپ اور انویسٹ کریں۔ یہ جگہ آپ کو اس بات کا ثبوت دے گی کہ یہی صحیح جگہ تھی، یہی صحیح لوگ تھے۔
اور میں ان والدین کی طرف سے یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ یہ بچے بدل ڈالیں گے اس پورے نقشے کو. جہاں پہ ہم کہتے ہیں تعلیم کی ضرورت ہے, یہاں سے تعلیم دینے والے آگے جائیں گے, یہاں سے آگے بڑھیں گے لوگ. یہ لوگ ایک کارواں کی شکل میں ہوں گے, اور انشاءاللہ کل پاکستان میں, جیسے بکر آپ ٹاپ 3 میں کہہ رہے تھے, پاکستان میں جب پنجاب کی تحصیلوں کی بات ہوگی تو کلور کوٹ انشاءاللہ ٹاپ پہ ہوگی. یہ دعویٰ ہے ہماری طرف سے. بے شمار دعائیں ہیں آپ کے بچوں کے لیے, اسکول کے لیے اور اس پورے علاقہ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس میں بیش بہا برکت ڈالے, آپ لوگ, آپ کے بچے کامیاب ہوں. آخری بات اگین وہی کہوں گا کہ ساتھ کھڑے ہو جائیں, منزل آپ کے سامنے ہے, یہ بچے وہاں پہنچیں گے, آپ کا علاقہ سب کچھ بدلے گا. اللہ حافظ.